बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, शेख उल हदीस हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद कासिम साहब अत्तारी दामद बरकातुहू आलिया आपका एक मुख्तसर सा वीडियो बयान है आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ। ये मेरे लिए आपके लिए सुनना इंतहाई अहम है, ज़रूरी है। और टॉपिक ये है कि मिर्ज़ाई हज़रात कैसे मुसलमानों के ईमान पर हमला करते हैं, कैसे मुसलमानों के ईमान पर जो है वो डाका डालते हैं। बिलखसूस ये उन अफराद के मुँह पे बहुत ज़ोरदार तमाचा है जो बिला वजह तनकीद कर रहे हैं दावत इस्लामी पर, और ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि दावत इस्लामी ख़त्म नबूवत पर बात नहीं कर रही। हालांकि जानने वाले जानते हैं, जिनके हाथ में मोबाइल हैं, जो सोशल मीडिया से मुंसलिक हैं, वो जानते हैं जितनी वीडियोस दावत इस्लामी के मुफ्तियान इकराम की वायरल है, किसी की भी वायरल नहीं है। और आज से नहीं, बहुत देर पहले से, यानी कि हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब के अलग बयान आ रहे हैं, हाजी इमरान अत्तारी साहब के अलग बयान आ रहे हैं। इनके अलावा जो मुफ्तियान दावत इस्लामी है, मुफ्ती कासिम अत्तारी साहब, मुफ्ती हसन अत्तारी साहब, मुफ्ती अली असगर साहब, हाशिम साहब व दीगर जितने भी मुफ्तियान इकराम हैं, और बिलखसूस क़िबला अमीर अहले सुन्नत के जो बयान आ रहे हैं, शायद ये लोग अंधे हैं, बहरे हैं, ना इनको सुनाई देता है ना इनको दिखाई देता है। बिला वजह हसद और बुग़्ज़ की आग में ये बंदे जल रहे हैं। जितनी वीडियोज़ दावत इस्लामी की वायरल हैं ख़त्म नबूवत के हवाले से, किसी की भी नहीं है। जानने वाले जानते हैं ये नारे किसने दिए, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे आखिरी नबी, आमिना का लाडला, सबसे आखिरी नबी। ये किसने नारे दिए? ये दावत इस्लामी ने नारे दिए, और इनके बच्चों के भी इल्म में हैं। तो सारी बातें इंशाअल्लाह ताला बाद में करेंगे। हम सबसे पहले सुनते हैं मुफ्ती मोहम्मद कासिम साहब अत्तारी आपका वीडियो क्लिप। और ये बात भी ज़हन में रखिएगा, कुछ सवालात करने वाले हमारे कमेंट बॉक्स में सवालात कर रहे होते हैं, हालांकि उनके जवाबात इसी वीडियो में होते हैं, लेकिन मुसीबत सिर्फ ये है कि वो वीडियो को मुकम्मल वाच नहीं करते, देखते नहीं हैं। मुकम्मल देखा करें ताकि जो आपके जहनों में सवालात पैदा होने वाले हैं, बाज़ औक़ात उनके जवाब उसमें मौजूद होते हैं। तो आइए क़िबला मुफ्ती साहब की गुफ्तगू सुनते हैं, बाकी बात इंशाल्लाह बाद में करेंगे। इनके वार के तरीके क्या हैं? देखिए, मेरे ख्याल में अगर मुसलमानों के ख़िलाफ़ दुनिया में कोई लॉबी सबसे ज़्यादा मुतहर्रिक है तो वो इन्हीं की है। ठीक है। और जो उसके तरीके हैं, मैं उसमें से एक तो चीज़ें अर्ज़ करता हूँ। एक तो वो तरीका है कि जो दुनिया के अंदर मिशनरीज़ के नाम पर बहुत से गैर मुस्लिमों ने किया कि भाई किसी भी जगह पर मेडिकल की फैसिलिटी या खाने पीने की सहूलत, रफ़ाह आमा के काम आप ये करें, लोगों को कारोबार, लोगों को वीज़े वगैरह दें, और इस नाम पे वो आपके करीब होंगे। दीन का इल्म लोगों को होता नहीं है, और ज़्यादातर इस इर्तिदाद की तरफ और इस कुफ्र की तरफ जाने वाले वही होते हैं कि जो दीन से जाहिल होते हैं। सही, क्योंकि दीन का अकीदा होता है तो बंदा कहता है भाई मेहरबानी यार, मैं इस तरह की चीज़ की तरफ मैं नहीं आ सकता, सॉरी, मैं नहीं ऐसा, ना ऐसा बोल सकता हूँ, ना ऐसा मान सकता हूँ, ना ऐसा कह सकता हूँ, ना ऐसा लिख सकता हूँ। लेकिन अगर माल की मोहब्बत गालिब और दीन से जाहिल हो, अब दोनों का नतीजा क्या निकलेगा? वो बोलेगा यार अगर मुझे इस वजह से यूरोप के फ़लाँ मुल्क का या मुझे फ़लाँ जगह का वीज़ा मिल रहा है, तो ये वीज़ा मिलना है माल, और ये लिखने से ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा या मान लेने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये है उसकी जहालत। तो इल्मे दीन से दूरी और माल की मोहब्बत, ये दो चीज़ें मिलकर तबाह कर देती। ठीक है। देखिए, एक होता है कि चूँकि ये एक नज़रिया है तो नज़रिया होता है दलाइल की बुनियाद, एक होता है कि ये दलाइल दे और दूसरे वाला उन दलाइल से मुतासिर होकर माने। ठीक, ये जो रेशो है ना, ये बहुत कम है। आपको ऐसे लोग बहुत कम मिलेंगे कि दलाइल की वजह से माने। बल्कि दलाइल सुनकर हमने उनसे आते हुए देखे हैं लोग, कि बाद में पता चला कि दलाइल सुने उलमा से तो समझ आया। हाँ, ठीक है। अच्छा, होता क्या है, ये इनकी दलाइल की वजह से लोग क्यों नहीं मुतासिर होते? पूरी दुनिया जानती है कि मिर्ज़ा ने नबूवत का दावा किया था। जब वो बंदा उनसे इनसे जाके मिलता है, ये कहते हैं नहीं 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 नहीं, नबूवत का दावा थोड़ी था, वो तो मुजद्दिद थे, वो तो मसीह थे, वो तो फ़लाँ थे, वो तो मसीह मऊद थे, वो तो मेहदी थे, हमारे होते हैं। वो कहता नहीं नहीं, ये नबी की बात हुई थी। नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं कहा था उन्होंने, मिर्ज़ा साहब तो ये कहते थे। अच्छा, उसको पक्का पता होता है कि दावा क्या है, ये उसको घुमा रहे होते हैं। अच्छा, वो ऐसा ऐसा जब थोड़ा सा कहता ना, अच्छा चलो यार तुम कह ही रहे तो फिर ऐसा ही होगा। अब जब वो आता है बैत के ऊपर, बैत के अंदर ये सारी बैत होती है कि मिर्ज़ा को मैं मानता हूँ और जो उसे ना माने मैं उसे काफिर समझता हूँ। अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। वो कहता हूँ ये कौन सा मुजद्दिद है यार, ये कौन सा मेहदी है कि जिसका ना मानने वाला काफिर ही हो जाए, जिसकी बीवियों को ज़वाज मुतहरात कहा जाए, जिसके साथ रहने वाले लोगों को जो है वो सहाबाई किराम कहा जाए, क्योंकि ये सारी इस्तिलाहात इस्तेमाल करते हैं।
مرزا غلام احمد کے ساتھ اس کے زمانے کے جو لوگ تھے ان کو باقاعدہ یہ صحابہ کہتے ہیں. اس کی بیوی جو تھی یا 2 بیویاں تھیں شاید, ان کو یہ ازواج مطہرات کہتے ہیں, امہات المومنین کہتے ہیں. اچھا ادھر جو اس کو نہ مانے, اس کو تو خیر مرزا نے خود میرے خیال میں کوئی 1000 جگہ لکھا ہے کہ جو مجھے نہیں مانے گا وہ کافر ہے. کہتے ہیں یار مجدد کا یہ کہاں سے آ گیا کہ مجدد کو نہ ماننے والا کافر. تو اب جب وہ بیعت کی باری آتی نا, تو اب وہ جو بندہ کوئی دلائل سن کے قریب گیا بھی ہوتا ہے کہ نہیں یہ تو نبی والی بات کر دی آپ نے. یہ بولتے ہیں نہیں یار وہ نبی نہیں, نبی نہیں تو نہ ماننے والا کافر کیسے. یار وہ اصل میں کچھ یوں ہے تو کچھ یہاں آ کے یہ سیٹسفائی نہیں کر پاتے. اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بندہ جو دلائل کی وجہ سے گیا ہوتا ہے وہ آخری مرحلے پہ جا کے واپس آ جاتا ہے. جب اس کو پتہ چلتا ہے کہ مجھے کہا کچھ اور گیا تھا, نکلا کچھ اور ہے, مجھے تو پیسٹری کہا گیا تھا, آگے سڑا ہوا بسکٹ نکل آیا, تو لہذا میں تو یہ قبول نہیں کروں گا. جاہل لوگ چلے جاتے, یہ جاہل. اچھا لیکن جو لوگ جاتے ہیں مال کی محبت کی وجہ سے, دنیا کی اور علم دین سے دوری اور جہالت کی وجہ سے, تو چونکہ ان کے لیے یہ چیزیں ہوتی نہیں ہیں, وہ تو ویسے ہی خاسرت دنیا والآخرہ, اور جسے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے آخرت کے بدلے دنیا خرید لی, آخرت کو بیچ دیا, دنیا کو خرید لیا. جو اس چکر میں جاتے ہیں ان کے سامنے جتنا مرضی کچھ کھل کے آ جائے وہ بولتے ٹھیک ہے یار دیکھی جائے گی, نو نقد نہ تیرا ادار, آخرت کس نے دیکھی ہے. اب وہ اس چکر کے اندر جا کے وہ دوسری طرف. آپ کو یاد ہوگا امیر سنت نے اپنے بیانات میں اس موضوع کو کتنا لینے کی کوشش کی تھی کہ جو وہ اپنے صلی اللہ تعالی علی محمد لکھ دے یورپ میں جانے کے لیے, ممالک میں جانے کے لیے, یہ تھا کہ اگر آپ خود کو قادیانی لکھ دیں گے تو آپ کو ویزا مل جائے گا. ان کو جو بھی اب ان کے ساتھ تھا تو وہ اس ویزا فارم میں اپنے آپ کو ریلیجیس میں شو کر دیتے تھے, اور جو شو کر دیتے تھے تو وہ بھی اسلام سے خارج ہو گیا, وہ مرتد ہو جاتا تھا. لیکن یہاں اچھا مسئلہ دوبارہ واضح ہو جائے کہ وہی والی شیطان کا کھیل اور علم سے دوری, کہ میرا دل تو مسلمان ہے, میں تو صرف فارم پہ لکھتا ہوں. تو یہ لکھنے والے کے بارے میں شریعت کا حکم کیا ہوگا؟ دیکھیے جو دین کا معاملہ ہے اور ایمان کا معاملہ ہے وہ اس قدر سینسٹیو ہے کہ اس میں جو بندہ زبان سے بھی بول دے گا نا وہ 100% وہ خارج ہو گیا. اللہ, اس میں یہ نہیں ہے کہ دل میں نہیں تھا اور صرف زبان سے بولا. زبان سے کلمہ کفر بولنے کی جو اجازت ہے وہ قرآن مجید نے واضح طور پہ صرف ایک صورت میں دی ہے. فرمایا الا من اکرہ, کہ جو مجبور کیا گیا, اکراہ کیا گیا کہ جان سے مار دیں کہ بولو کلمہ کفر. الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان, تو دل ایمان پر مطمئن ہو اور زبان سے جو بولا وہ اکراہ کی وجہ سے. اکراہ کا مطلب ہے کہ جان سے مار دینے کی سچی دھمکی, صحیح دھمکی, کہ واقعی نہیں عمل کرے گا تو وہ مار دے گا وہ. تو قرآن نے صرف ایک صورت کی اجازت دی. اس کے علاوہ جو صورت بھی ہوگی کہ جس میں وہ زبان سے یا تحریر سے اگر وہ اپنے آپ کو کافر کہے گا وہ کافر ہو جائے گا. اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ, اللہ ہمارے حال پر رحم فرمائے. ناظرین, آپ نے قبلہ مفتی قاسم صاحب کی جو ہے وہ گفتگو سماعت کی ہے. یہاں پر میں مزید 1 یا 2 باتیں عرض کرنا چاہوں گا اور یہ بہت اہم ہیں, اس پر آپ تھوڑی سی مزید جو ہے وہ توجہ ضرور کیجیے گا. مرزا غلام محمد قادیانی کا جو اس وقت یوں کہہ لیجیے موجودہ جو خلیفہ ہے جس کو مرزا مسرور کہا جاتا ہے, اس نے اپنے چینل پر ایک بیان جو ہے وہ اپلوڈ کیا ہے. وہ کہتا ہے کہ دیکھیے آپ علماء کے دباؤ میں آ کر یعنی کہ قادیانی کو جب وہ کافر ڈکلیئر کر رہے ہیں اور ہم سے جو ہے وہ آپ نفرت کر رہے ہیں, آپ ایسا کریں, آپ ہمیں غلط سمجھتے ہیں تو آپ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. یعنی کہ یہ جو مرزائی حضرات ہیں ہمیں اشارہ فرما دے کیا یہ صحیح ہیں یا غلط ہیں. تو جب آپ رات کو سوئیں گے تو آپ کو خواب میں اشارہ ہو جائے گا, آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم جو ہے وہ صراط مستقیم پر ہیں, ہم حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم بھی مسلمان ہیں. تو یاد رکھیے گا جو بندہ اس کی باتوں میں آ کر استخارہ کرنا یا دعا کرنا, خواب دیکھنا نہ دیکھنا, یہ تو بڑی دور کی بات ہے. جو شک کرے گا وہ بندہ بھی دار اسلام سے خارج ہو جائے گا. یہ ہمیشہ کے لیے بات یاد رکھیے گا. یعنی کہ اس قسم کی یہ میں نے بات اس لیے جو ہے وہ آپ حضرات کے سامنے رکھی ہے. بعض احباب ایسے ہوتے ہیں جن کے آگے تعلقات ہوتے ہیں مرزائیوں کے ساتھ. ہو سکتا ہے کہ وہ مرزائی حضرات آگے سے یہ کہہ دیں
کہ دیکھیں آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ آپ کو حق والا راستہ جو ہے وہ دکھا دے گا، ہمارے بارے میں اشارہ آپ کو جو ہے مل جائے گا کہ ہم جو ہے وہ سچے ہیں۔ تو جو بندہ دل میں ہی خیال کر لے گا کہ ٹھیک ہے میں جو ہے وہ دعا کروں گا، خواب آئے گی، شاید ہو سکتا ہے یہ بھی صحیح ہوں، تو یاد رکھیے گا یہ دعا کرنا بات کی بات ہے، خواب آنا نہ آنا یہ بات کی بات ہے، بندہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ اور دوسرے نمبر پر جس طرح کہ بلا مفتی صاحب بیان فرما رہے تھے، یہ مرزائی حضرات جو ہے یہ سادہ مسلمانوں کو اس اعتبار سے بھی جو ہے وہ ورگلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھیے جس طرح آپ کلمہ پڑھتے ہیں ہم بھی کلمہ پڑھتے ہیں، آپ بھی نمازیں پڑھتے ہیں ہم بھی نمازیں پڑھتے ہیں، آپ بھی قرآن کو مانتے ہیں ہم بھی قرآن کو مانتے ہیں، آپ بھی جنت دوزخ کو مانتے ہیں ہم بھی جنت دوزخ کو مانتے ہیں، آپ بھی ایک خدا کے ماننے والے ہم بھی ایک خدا کے ماننے والے، آپ بھی نبی پاک علیہ السلام کو نبی مانتے ہیں ہم بھی نبی پاک علیہ السلام کو نبی مانتے ہیں، آپ بھی روزے رکھتے ہیں ہم بھی روزے رکھتے ہیں، آپ بھی حدیثیں پڑھتے ہیں ہم بھی حدیثیں پڑھتے ہیں۔ تو صرف ایک چیز کا تو فرق ہے، آپ کہتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام کے بعد کوئی نیا نبی نہیں آ سکتا، ہم کہتے ہیں کہ آ سکتا ہے اور وہ ہمارا مرزا آ چکا ہے، بس اتنا سا تو فرق ہے۔ اور یہ مولویوں نے جو ہے یہ آ کے جو ہے وہ آپ لوگوں کو ڈرا دیا ہوا ہے اور آپ مولویوں کو پیچھے لگ گئے۔ تو یاد رکھیے گا جو بندہ ان کی اس قسم کی گفتگو کے پیچھے بھی جو لگے گا وہ بندہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ شیطان نے ہر چیز کا انکار نہیں کیا تھا، صرف ایک چیز کا انکار کیا تھا، سجدے کا، تو قیامت تک لیے وہ بندہ مردود ہو گیا شیطان اور وہ کافر ہو گیا۔ تو ضروری نہیں ہے کہ بندہ ہر چیز کا انکار کرے پھر دائرہ اسلام سے خارج ہوگا۔ جس نے نبی پاک علیہ السلام کی ختم نبوت پر ڈاکہ مار دیا وہ بندہ دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا۔ نبی پاک علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں، حضور علیہ السلام کے بعد کوئی نیا نبی نہیں آ سکتا۔ ناظرین سے گزارش کروں گا جتنا بھی ہو سکے ثواب کے لیے اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کیجیے گا اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔